جب زبردست طریقے سے باڑھ آتی ہے تو ہم کو کیا کرنا چاہیے؟ کیونکہ آسام کے حالات آپ کو معلوم ہیں، آسام میں بڑی زبردست طریقے سے باڑھ آ چکی ہے کہ جس باڑھ کے ذریعے سے بہت سارے مکانات، عمارتیں تہس نہس ہو گئی۔ تو ہم کو کیا کرنا چاہیے؟ ہمارے نبی کا عمل کیا تھا اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم کو کیا کرنا چاہیے؟ تو دیکھیے میرے عزیزوں، نوجوان دوستوں، بزرگوں، میری ماؤں بہنوں، جب بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی ایسا معاملہ پیش آتا، نہ کہانی، آفت، مصیبت، پریشانی آتی، کوئی آندھی طوفان آتا، کوئی باڑھ آتی، تو فوراً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کا رخ کرتے اور نماز میں مشغول ہو جاتے، نماز پڑھتے، اللہ رب العزت سے خوب لو لگا کر دعا مانگتے، نماز پڑھتے۔ تو ایسے حالات میں باڑھ کا معاملہ ہو یا طوفان ہو، آندھی ہو، ہم کو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اوپر عمل کرنا چاہیے اور آپ کی زندگی کو نمونہ اور آئیڈل بنانا چاہیے کہ ہم مسجد کی طرف رخ کریں، کیونکہ یہ آندھیاں، طوفان، بارش اور بہت زبردست طریقے سے باڑھ، انہی چیزوں میں اللہ کا عذاب بھی چھپا رہتا ہے۔ آسام میں دیکھ لیں آپ، کتنا زبردست معاملہ ہے، کیسے لوگ بے گھر ہو گئے، ان کی کھیتیاں برباد ہو گئی، ختم ہو گئی، یہ بھوک کے مارے ستائے جا رہے ہیں، اور یوں سمجھ لیجیے کہ بہت سارے لوگ مر چکے ہیں، انتقال ہو گیا۔ تو ہم ایسے وقت میں دعاؤں کا خاص خیال رکھیں، دعا کریں، اللہ رب العزت سے خوب دعائیں مانگیں اور نماز پڑھیں۔ تو سب سے پہلا کام تو یہ ہے کہ ہم نماز پابندی کے ساتھ پڑھیں اور ایسے موقع پر فوراً نماز میں مشغول ہو جائیں، پہلا کام۔ دوسرا کام یہ ہے کہ ہم کوشش یہ ہو کہ ہم ان کی مدد کریں، پیسے کوڑی کے ذریعے سے ان کی ہم مدد کریں، رقم سے ان کی مدد کریں۔ بہت سارے ہمارے علماء کرام، ہمارے بہت سارے بڑے رہبر، ان کو ہم دے دیں، ان کو عطا کر دیں، بغیر تحقیق کے نہ دیں، ان کو ہم دیں، تحقیق کے ساتھ دیں، بالکل مضبوط آپ کے پاس پروف ہونا چاہیے۔ مضبوط جب پروف ہو تو آپ ان کو عطا کر دیں کہ ایسی جگہوں پر ہمارا مال لگنا چاہیے۔ واقعی میں جو بہت سارے لوگ ہیں، ضرور نہیں صرف مسلمان، بغیر ایمان والے، سب کی ہم کو مدد کرنا چاہیے۔ اللہ کے نبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث شریف ہے کہ جو انسان کسی کی مصیبت کو ختم کرنے پر قادر ہو، مفہوم ذکر کر رہا ہوں، کسی کی پریشانی کو ختم کرنے پر قادر ہو اور پھر کیا بولتے ہیں وہ نہ کرے اور اپنے آپ کو پیچھے ہٹا لے، وہ سوچے سا وہ جانے، ان کا کام جانے، تو حدیث شریف کا مفہوم ذکر کر رہا ہوں۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ اگر اس نے اپنے آپ کو پیچھے ہٹا لیا تو وہ خود بھی کسی پریشانی میں مبتلا جب ہوگا، وہ بھی خواہش مند ہوگا کہ میری کوئی مدد کرے، اس کی مدد نہیں کی جائے گی۔ اللہ رب العزت کہہ دیتے، جا تو جان، تیرا کام جانے، تو نے میرے بندے کی مدد نہیں کی، میں تیری مدد نہیں کرتا۔ تو اس لیے ہے نا، ہم دوسروں کی مدد کرنا سیکھیں، بڑا اہم کام ہوا کرتا ہے۔ بھوکوں کو کھانا کھلانا، پیاسوں کو پانی پلانا، کمزوروں پر رحم کرنا، کمزوروں کی مدد کرنا، یہ وہ کام ہے کہ جو یوں سمجھو اسلام سکھاتا ہے، اسلام بتاتا ہے۔ اس لیے آپ جب ایسی باڑھ آئے اور ایسے سیلاب آئے تو ہم سب سے پہلے کام تو یہ کریں، ہم نمازوں کا اہتمام کریں، نماز پڑھیں۔ دوسرا کام یہ ہے دعا کریں۔ تیسرا کام یہ ہے کہ جو ضرورت مند ہیں، جو اس باڑھ میں، سیلاب میں یہ سمجھو کہ بہت پریشان حال ہو گئے، ان کی ہم مدد ضرور کریں۔ تو یہ تین کام ضرور کریں انشاءاللہ ثم انشاءاللہ۔ اللہ تبارک و تعالی ہم کو ان کام کی وجہ سے، ان تین کام کی برکتوں سے اللہ تعالیٰ دنیاوی اعتبار سے بھی بہت نوازیں گے اور اخروی اعتبار سے بھی اللہ تعالیٰ ہم کو بہت ساری مصیبت پریشانیوں سے محفوظ رکھیں گے۔ اس ویڈیو کو آپ ذرا شیئر کر دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔